بسم الله الرحمن الرحيم इस दुनिया में आने से पहले भी हम एक जिंदगी गुजार आए हैं और बदकिस्मती से उसका तसव्वुर बहुत कम लोगों को हासिल है। और अहद हाजिर के जो रैशनलिस्ट किस्म के अकलियत ज़दा मैं कहता हूँ उन्हें, या अकलियत गजीदा, अकलियत से डसे हुए लोग, वो इन चीज़ों से इबा करते हैं, दूर भागते हैं। हमारी पहली तख्लीक हुई थी आलम अरवाह में, अलरवाह जुलूदुम मुजन्नदा, लश्करों के लश्कर थे। आदम से लेकर आखिरी इंसान जो दुनिया में पैदा होगा कयामत तक, सबकी अरवाह आलम अरवाह में पैदा कर दी गई। वहां अहद लिया गया, अलस्तु बिरब्बिकुम, कालू बला, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, मालिक नहीं हूं? हम सब ने अहद किया था, क्यों नहीं, शहीद ना, हम गवाह, ये अहद अलस्त। और जाहिर बात है कि अहद जो होता है, जब तक इंसान को अपनी जात का शऊर न हो, खुद शऊरी न हो, आप दुनिया में मुआहदा करते हैं तो कहते हैं कि बकायमी होश व हवास में ये अहद कर रहा हूं, मुआहदा कर रहा हूं, तो जाहिर बात है कि उस वक्त हम थे और होश व हवास के साथ थे, खुद शऊरी के साथ थे, लेकिन सिर्फ अरवाह थी, जसद नहीं थे। और यही है वो मकाम जिसके बारे में हुजूर ने से जब पूछा गया कि मता वजबत लकर नबूवत या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपको नबूवत कब मिली, तो आपने फरमाया वल आदम बैनल माए वत्तीन, अभी आदम का हयूला जो है अभी गारा गूंध ही रहा था, पानी और गारे के दरमियान ही थे आदम, कि मैं उस वक्त भी नबी था। आलम खल्क का अभी आगाज नहीं हुआ, अभी आलम अरवाह में भी जो तमाम अरवाह हैं वो अपनी इम्तियाजी शान के साथ हैं, रूह मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिससे अगर नूर मोहम्मदी कहें तो गलत नहीं है, इसलिए कि अरवाह का जो मादा तख्लीक है वो नूर है, जैसे फरिश्तों का मादा तख्लीक नूर है। मुस्लिम शरीफ में हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत मौजूद है, अल्लाह ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया, रूह, फरिश्ते रूह हैं, अरवाह हैं, रूहुल कुदस, रूहुल अमीन, और अरवाह इंसानी अभी रूह है, ये सब इनका मादा तख्लीक नूर है। उस वक्त हम पैदा किए गए, सिर्फ अरवाह की शक्ल में हमसे अहद लिया गया और फिर सुला दिया गया। ये पहली मौत थी जो हम पर वारिद हुई है इस दुनिया में आने से पहले, इसलिए कि सूरह मोमिन की एक आयत में फरमाया गया है कि जहन्नम में लोग जो है फरियाद करेंगे, रब्बना अमत नस्नतैन वअहयैत नस्नतैन फअतरफना बिज़ुनूबिना फहल इला खुरूज मिन सबील, ए अल्लाह तूने हमें दो मरतबा मारा, दो मरतबा जिंदा किया, तो अब एक मरतबा और सही, क्या यहां से निकलने का भी कोई रास्ता है कि नहीं, इतने मराहिल से तू हमें लेकर आया है, एक मरहला और सही, तो ये दो मौतें कौन सी हैं? पहली मौत वो थी जब अरवाह को मौत की नींद सुला दिया गया, फिर आलम खल्क जिसे आज साइंटिस्ट कहते हैं, जिसका नुक्ते आगाज है बिग बैंग, आलम अरवाह उससे पहले की शय है, उस तक साइंस नहीं पहुंच सकती, वो साइंस से मावरा है, लेकिन जहां से साइंस शुरू होती है वो आलम खल्क का आगाज है, बिग बैंग से। वो फिर मुख्तलिफ मराहिल, तनज़ुल के मराहिल भी आए, इर्तका का मरहला भी आया, तफसील में जाने का मौका नहीं है, बहुत से तनज़ुलात के मराहिल और बहुत से इर्तका के मराहिल तय करके आदम तैयार हुआ है। हजरत बेदिल ने रहमतुल्लाह अलैह बहुत खूबसूरत शेर कहा है, हर दो आलम खाक शुद्ध ताबस्त नक्शे आदमी, ए बहारे नीस्ती अस कद्र खुद होशियार बाश, ये पूरी जो भी कायनात का जो सिलसिला शुरू हुआ बिग बैंग और बहुत बड़े बड़े
جو ناری کرے تھے جن کی کہ حرارت کا جب تذکرہ کرتے ہیں سائنسدان تو ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف فارنہائٹ یہ ان کی اس وقت اس کی جو حرارت کا عالم تھا. لیکن پھر وہ ٹھنڈے ہوئے, کچھ اس میں سے کچھ پھر خاک کی تہ جو ہے زمین کے اس کرے پر آئی. ہر دو عالم خاک شد. یہاں سے اب آدم کا حیولہ تیار ہوا, تا بست نقش آدمی. اس کے بعد ارتقائی مراحل ہیں, اور پھر آدم کی وہ روح جو کولڈ سٹوریج میں تھی جب وہ لا کر پھونکی گئی ہے. جسد آدم جو ہے وہ مسجود نہیں تھا, مسجود تو تب بنا ہے جبکہ اس میں روح آدم وہ لا کر پھونک دی گئی. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. یہاں سے حیات دنیاوی کا آغاز ہو گیا. پھر وہ سلسلہ تناسل ہے, آدم اور حوا کی نسل میں سے ہر بچہ 4 ماہ کے بعد جب اس کا ایک حیولہ رحم مادر میں تیار ہو جاتا ہے. حدیث ہے متفق علیہ عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ, اور جس کے اندر آغاز میں وہ کہتے ہیں کہ حضور نے ہمیں یہ بتایا, وہ ہوا صادق المصدوق. دیکھنا تم کہیں شک میں نہ پڑ جانا, محمد کون ہے؟ الصادق المصدوق, جو سچے ہیں, جن کی سچائی کی اللہ گواہی دیتا ہے. کہ رحم مادر میں 40 دن تم نطفے کی شکل میں ہوتے ہو, پھر 40 دن علقہ کی شکل میں ہوتے ہو, پھر 40 دن تم مضغہ کی شکل میں ہوتے ہو, پھر اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے. وہی عمل جو آدم کے جسد حیولہ کے ساتھ ہوا تھا, ہر ابن آدم اور بنت آدم کے لیے وہی عمل ہے کہ جو رحم مادر میں 4 مہینے کے بعد دہرایا جاتا ہے. یہاں سے حیات دنیاوی شروع ہوئی, پھر موت. یہ دوسری موت ہے. اب پہلی موت تو وہ تھی, لیکن دوسری موت یہاں سیپریشن ہو جائے گی. جو زمین سے آیا تھا تخلیقی مادہ, وہ جسم میں گیا, جسم زمین میں گیا, گل سڑ کر ختم ہوا. جو وہاں سے روح آئی تھی, وہ اس زمینی وجود کا جو لب لباب ہے, جان نفس, اس کو لے کر اپنے ساتھ, اور وہ جائے گی عالم بالا کو. پھر یہ ایک وقفہ ہے, پھر بعد سے بادل موت ہے. تو احیاء بھی دو ہو گئے, ایک مرتبہ پہلی موت کے بعد زندہ کیا اس عالم میں, آنکھ کھلی اس عالم میں ہماری, یہ پہلا احیاء تھا. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. دوسرا احیاء وہ ہوگا قیامت کے دن, بعث بعد الموت, اور پھر اس کے بعد وہ زندگی ابدی زندگی ہے ہمیشہ کی. یہ تصور سامنے رکھیے. تو یہ جو تھوڑا سا وقفہ, یہ تو زندگی بہت طویل ہے. تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے ننگاب, جاویدہ پہم دما, ہر دم جواں ہے زندگی. اس میں یہ وقفہ جو ہے, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہ اس جسد کے ساتھ اس روح کا اتصال, اور یہ 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100 برس کی عمر, یہ ایک وقفہ ہے. یہ امتحانی وقفہ ہے, تمہیں جانچا جا رہا ہے, پرکھا جا رہا ہے. ایکم احسن عملا, اب اگر تو دو چیزیں انسان پر واضح رہیں, اور نہ صرف واضح رہیں مستحضر رہیں. واضح تو ہو جاتی ہے ایک چیز, پھر آدمی بھول جاتا ہے, کوئی فائدہ نہیں دیتا اس کے. مستحضر ایک یہ کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے, طویل ہے. بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا, کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ, تم اس عاجلہ کو پسند کرتے ہو, اس دنیا کی زندگی کو تم ترجیح دیتے ہو, جبکہ آخرت ہے جو باقی رہنے والی ہے ابدی. اگر تو یہ معلوم ہو, جیسا کہ سورہ عنکبوت کی آیت کے حوالے سے میں نے آپ کو آیت سنائی کہ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون, اصل زندگی جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہے, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. ایک حقیقت تو یہ معلوم ہو اور مستحضر رہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے, اور دوسری حقیقت یہ کہ یہ دنیا کی زندگی ایک امتحانی وقفہ ہے.